अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बीबी फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पार्ट 2 में आपका इस्तकबाल है। आप से अल्लाह तबारक व तआला ने 5 औलाद को दिया, यानी 3 लड़के तौलद हुए जिनके नाम थे हसन, हुसैन, मोहसिन रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम, और 2 लड़कियां, 2 साहिबजादियां थी, बीबी ज़ैनब, बीबी उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि आप जो मोहब्बत फरमाते थे यानी अपनी साहबजादी से, उसके बारे में चंद एक बातें आपकी खिदमत में अर्ज करता हूँ। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कभी भी फातिमा तशरीफ लाती तो आप खड़े हो जाते हैं, यानी इस्तकबाल में खड़े होना। ये देखिए कैसी शान है बीबी फातिमा की कि रसूल दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दो जहां के खासिम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हो जाते हैं और इस्तकबाल करते हैं बीबी फातिमा का, और आपकी पेशानी को चूमते हैं। ये आपका तरीका है। और ठीक इसी तरीके से जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के घर तशरीफ ले जाते तो बीबी फातिमा खड़ी हो जाती है और इस्तकबाल फरमाती है। यानी एक दूसरे के लिए मामला ऐसा था। बास लोग कहते हैं इससे खड़ा होना जायज नहीं है, तो फिर ये प्रैक्टिकल सुन्नत से साबित हो चुका है कि हम जिससे मोहब्बत करते हैं उनके लिए खड़े होना जायज है, या हम जो हमसे बड़े हैं उनके अदब व एहतराम में खड़े होना जायज है, गलत नहीं है। आइए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के चंद एक बातें आपकी खिदमत में अर्ज करता हूँ। एक मरतबा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ अरसा हो गया, कुछ दिन हो गए कि कुछ खाए पिए नहीं थे, काफी भूख से परेशान थे। देखिए बशरी मामलात है ये। आप अगर चाहे तो जन्नत की नेमतें आ जाए, आप अगर चाहे अल्लाह से दुआ मांगे, हाथ उठाए तो अल्लाह तबारक तआला सारी की सारी जन्नत के जो अनमोल चीजें हैं आप तक रवाना फरमा दे। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत शरीफा ये नहीं थी। आखिरकार भूख की हालत में आप घर से बाहर निकले और अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु तआला के घर तशरीफ ले गए। अबू अय्यूब रज़ियल्लाहु तआला और उनकी अहलिया बहुत खुश हुए, और एक वो तरीका था, एक बड़ा खान होता है या बड़ा प्लेट होता है, उसमें जो है ना आप खजूर और मुख्तलिफ किस्म की चीज़ें पेश फरमाएं। जैसे ही वो आप जो है ना आपके सामने पेश किए, आप उसमें से कुछ तनाव फरमाए। इस बीच में खाने की तैयारी अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु की अहलिया ने की, और कुछ गोश्त को भून दिया, कुछ गोश्त को पका दिया, और कुछ रोटियां वगैरह जो थी आपकी खिदमत में पेश की। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी आपकी खिदमत में पेश किया गया, आपने एक कुछ रोटी ली और उस पर गोश्त के टुकड़े रखे और कहा कि जाओ ये जल्दी से मेरी साहबजादी बीबी फातिमा को दे आओ। यानी कैसे आप मोहब्बत फरमाते, गौर कीजिएगा। फिर उसके बाद अंदाजा था कि बीबी फातिमा कितने दिन की फाकी होंगी, कैसी वो हालत में होंगी, इसीलिए आप चाहते थे कि बीबी फातिमा तक ये खाना पहुंच जाए। और एक वाकया है जिसमें रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का सबूत मिलता है। एक दावत का मौका था, बहुत सारे लोग उस दावत में शामिल थे। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना पहला निवाला उठाए और कहा कि बहुत लजीज खाना बना है, और मेजबान से दरियाफ्त किया अगर आप इजाजत दें तो मैं कुछ खाना ले जाना चाहता हूं। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस पूछने पर मेजबान ने कहा आप शर्मिंदा न फरमाएं, ये आप ही का है, जितना चाहे ले जाएं। तो बाजू रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाजू में एक एराबी तशरीफ फरमा थे, एक सहाबी एराबी जो थे तशरीफ फरमा थे, यानी विलेजर। उन्होंने पूछा ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप ये किसके लिए खाना ले जा रहे हैं? रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मैं अपनी जिगर गोशा बीबी फातिमा के लिए खाना ले जा रहा हूं, मैं अपनी साहबजादी के लिए, बेटी के लिए खाना ले जा रहा हूं। तो निराबी ने कहा आप अपनी बेटी को इतना चाहते हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा हाँ, मैं बहुत ज्यादा चाहता हूं साहबजादी को। तो ये एराबी फूट फूट के रोने लगे। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबब पूछा, आखिर रोने का सबब क्या है, क्यों रो रहे हो? तो नेराबी ने कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे यहाँ भी बेटी थी,
جو 2-4 سال کی ہو گئی تھی. دور جاہلیت میں تھا اور موقع کی تلاش میں رہتا تھا کہ کب اس بچی کو خبر کے حوالے کروں، کب اس کو زندہ دفن کر دوں. میں اپنی کوشش کرتا لیکن میری بیوی اسے بچانے کی کوشش میں کامیاب ہو جاتی. ایک مرتبہ مجھے ایسا موقع ملا کہ میں ایک دن پہلے سے تیاری کر لیا، جنگل کی راہ میں خبر تیار کر لی. پھر اس کے بعد دوسرے دن اپنی صاحبزادی سے کہا اور اپنی بیوی سے کہا کہ دیکھو اگر آپ اجازت دیں تو میں دعوت پہ لے جاؤں، میں اپنی بیٹی کو دعوت پہ لے جاؤں. انہوں نے قسمیں دے کر، بہت زیادہ قسمیں دے کر مجھے بیٹی کو ساتھ لے جانے کی اجازت دے دی. تو اس موقع پر وہ صاحبزادی کو بجائے آبادی کی جانب لے جانے کے جنگل کی طرف لے جانے لگے. جو بچی 4-5 سال کی تھی، 2-4 سال کی، جو 4-5 سال کی رہی ہوگی، اس نے کہا بابا جان گھر تو ادھر نہیں ہے، لوگوں کے گھر ادھر نہیں ہے، ادھر تو جنگل ہے، آپ یہاں کہاں لے جا رہے؟ بولے نہیں ادھر ہی جانا ہے ہم کو. وہ بدستور لے جاتے رہے اور اس مقام تک پہنچ گئے جہاں پر پہلے سے گڑا تھا، پہلے سے خبر بنا کے رکھے تھے. اب اس کے بعد میں بیٹی نے پوچھا ابا جان کیا مجھے دفن کر دو گے؟ تو میں نے کہا ہاں اسی لیے میں تمہیں یہاں لے آیا. میں اپنی بچی کو گڑھے میں ڈالا اور مٹی ڈالنے لگا. وہ کسی حد تک مٹی میں اس کا جسم جا چکا تھا، یعنی کمر برابر شاید مٹی جا چکی تھی. ایسے موقع پر میری بیٹی نے کہا بجان 1 منٹ. تو میں اپنی بیٹی سے پوچھا کیا بات ہے؟ بولے بجان تھوڑا سا نیچے آ جاؤ، تھوڑا سا جھک جاؤ. میں تھوڑا جھک گیا تو میری بیٹی نے میری داڑھی میں جو مٹی لگ گئی تھی اس کو صاف کیا اور کہا کہ ابا آپ کی داڑھی میں مٹی آ گئی تھی اس لیے اس کو میں نے صاف کیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت بھی مجھے رحم نہیں آیا اور میں مٹی ڈالتا رہا اور حد یہ ہے کہ میں نے اس کو زندہ دفن کر دیا. میری بیٹی کو میں نے زندہ دفن کر دیا اور آپ اپنی بیٹی کو اتنا چاہتے ہیں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہاں میں بہت چاہتا ہوں. بہرحال وہ دور جاہلیت تھی، اسلام نہیں تھا. بچیوں کو زندہ دفن کر دینا فخر سمجھا جاتا تھا. لیکن آج سے چند سال پہلے اس سے زیادہ خطرناک دور سے ہم گزرے ہیں. وہ دیکھیں کہ وہاں پر تو کم سے کم لڑکی کے پیدا ہونے کا انتظار کیا جاتا تھا، پیدا ہونے کے بعد درگور کیا جاتا تھا، قبر میں دفنایا جاتا تھا. اب تو یہاں پر کنفرمیشن کے ساتھ ہی اس کو ختم کر دیا جانے لگا تھا. یہ بھی دور چند سال پہلے تک چلتا رہا. پھر آخرکار حکومت نے اس کو ناجائز قرار دیا، اس کے بعد روک لگی. ورنہ بچوں کو جیسی کنفرمیشن ہوتی کہ لڑکی ہے پیٹ میں وہیں پر اس کو ختم کر دیا جاتا تھا. بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو معاملات تھے زندگی کے، آپ ہر قدم پر صبر سے کام لیتے رہی. آپ اطاعت گزاری میں ایک تھی. بحیثیت بیٹی بھی آپ اطاعت گزار تھی، بحیثیت بیوی بھی آپ بہت زیادہ اطاعت گزار تھی. اور بحیثیت ماں تو ایک ایسی آئیڈیل ماں ہے کہ اپنے بچوں کے لیے سب کچھ قربان کر دینے والی ماں. اور آپ کی جو قوت برداشت ہے اعلیٰ درجے کی تھی، بہت زیادہ اعلیٰ درجے کی تھی. اتنی اعلیٰ درجے کی کئی روز تک آپ بھوکے رہ جاتی لیکن حرف شکایت زبان پر نہ لاتی. شوہر کے حقوق بھی ادا کرنے میں کوئی کوتاہی نہ کرتی تھی. جو بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات تھی اس کو پریکٹیکلی آپ کر کے دکھلاتی تھی. علی رضی اللہ عنہ کی خدمت میں کوئی کمی نہیں کرتی تھی.
اور چکی چلاتی تھی. چکی بھی کیسے چلاتی کہ ہاتھوں میں ورم آ جاتا تھا. گھر کی صفائی کرتی تھی. گھر کی کیسے صفائی کرتی تھی؟ ایسے گھر کی صفائی کرتی تھی کہ آپ گرد و غبار میں اٹا ہو جاتی تھی. اسی طریقے سے پانی بھرتی تھی تو پانی ایسے بھرتی تھی کہ پانی کے مشکادہ رکھ کے لاتے آپ کی جہاں پر پانی رکھ کے لاتی تھی وہاں پر گھٹے ہو گئے تھے. اور جب ہانڈی کے نیچے چولہا جلاتی تھی یعنی چولہے کے نیچے ہانڈی جلاتی تھی تو پھر کیا کیفیت تھی. اللہم حافظنا، پتہ نہیں اس وقت پہ کسی تکالیف سے کھانا پکایا جاتا تھا. کبھی بھی کوئی شکایت آپ کی زبان پر نہیں لاتی تھی. دختران ملت کے نام میں اس موقع پر چھوٹا سا پیغام دینا چاہتا ہوں. اس وقت پر محنت ہاتھ کی تھی، آج بٹن کی محنت ہے. چکی چلانے کا دور کہاں رہا؟ چکی چلانے کے بجائے بس گنی کو بھیج دیا، آٹا بن کے آ گیا. اسی طرح وہ دور کہاں رہا کہ مسالوں کو مشکل سے پیسا جاتا تھا. اب تو بٹن دبائے گرائنڈر میں ہر چیز مکسر میں سب مکس ہو گیا، سب بنا دیا. جب پانی کے لیے دور دراز کنووں پہ جا کر پانی لانا پڑتا تھا اور پانی کے برتن اٹھاتے جہاں پر پانی کے برتن ٹکتے تھے وہاں پر گھٹے ہو جاتے تھے. اور آج صرف بٹن دبا کے موٹر پمپ آن کرنا ہے، وہ بھی ہماری خواتین سے نہیں ہوتا، ہماری دختران ملت سے نہیں ہوتا.